بیٹھے ہوئے ہیں کرسی پہ اصحاب نبی کے، بیٹھے ہوئے ہیں کرسی پہ اصحاب نبی کے، اور بنت نبی ڈوبی ہوئی غم میں کھڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، زہرا بھر دربار میں، زہرا بھر دربار میں حق مانگ رہی ہے، ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، تحریر چاک کر کے یوں بولا وہ ستمگر، تحریر چاک کر کے یوں بولا وہ ستمگر، وہ کون سی جاگیر ہے کیا مانگ رہی ہے، ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، دربار گئی تھی تو تھی 18 برس کی، ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، امت نے ایسے زہارا پہ دروازہ گرایا، امت نے ایسے گری ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، ہو جائے رات دن کے اجالے پہ گر پڑے، پڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے، کیوں حجرہ زہرا میں یہ کہرام مچا ہے، پریشان علی ہے، اے رب ذوالجلال قیامت
روپ نبی زادی کے واحد، وہ زخم ہے پہلو پہ نبی زادی کے واحد، جیسے شکست پہلو پہ تلوار چلی ہے۔ ذوالجلال قیامت کی گھڑی ہے۔